कुफर की मंडी लग गई और हुक्मरान सलाहियतें ख़त्म कर बैठे, तो अल्लाह ताला ने एक कौम को 7 समंदर पार भेजा। हाय हाय, जहांगीर के सर में दर्द था, दर्द। उस वक्त ये मद्रास पे अंग्रेज अपनी कॉलोनियां बना चुके, उसको वो ठीक नहीं होता था, तो एक अंग्रेज डॉक्टर ने उसको, एलोपैथी तो फौरी असर करती, उसको गोली दी, वो ठीक हो गया, एकदम ठीक हो गया। क्या मांगते हो, क्या मांगते हो? कहा जी मुझे, हमें तिजारत की इजाजत दीजिए। तूने इजाजत दे दी। तो उसके एक वजीर ने कहा, बादशाह सलामत, मुझे ये मक्कार नजर आते हैं, इनको इजाजत ना दें, ये कल को खतरा बन सकते हैं। लेकिन उस वक्त मुगलिया सल्तनत से छाई हुई, कोई नदी कीड़ी औकात, क्या पिद्दी का शोरबा, ये क्या कर लेंगे। लेकिन वो वजीर कोई बड़ा ही सियाना था जो आगे देख रहा था। तो मोहम्मद शाह रंगीला 22 साल हुकूमत करके शराब औरतों में डूब के जिंदगी गुजार के मर गया। 22 बरस की हुक्मरानी कोई छोटी हुक्मरानी नहीं होती। इसमें नादिर शाह दुर्रानी का, तिमूर ने लूटा तुगलकों के दौर में, और नादिर शाह दुर्रानी ने हमला किया मोहम्मद शाह रंगीली के दौर में। और कोहनूर, आप नाम सुना? कोहनूर मैंने देखा है 2-3 दफा, इंग्लैंड में मलका विक्टोरिया के ताज में है, लेकिन अब उसकी वो शान नहीं है। उसको उन्होंने 3 हिस्सों में, 3 टुकड़ों में कर दिया, 3 टुकड़े बना दिए। तो वो एक सलीम में है और 3 ऐसे पट्टी में रखे हुए हैं, लिहाजा उसका वो नाम अब उस पर नहीं लग सकता। अलाउद्दीन खिलजी एक बहुत नेक हुक्मरान गुजरा है, खिलजी खानदान का, 35 बरस हुकूमत की। उसने दक्कन का एक शहर था देवगरी, उस पर किया हमला। जब खजाने का दरवाजा खोला तो उसमें एक हीरा पड़ा हुआ था। वो हीरा इतना बड़ा था कि अलाउद्दीन खिलजी के मुंह से निकला, कोहिनूर, ये तो नूर का पहाड़ है, कोहिनूर, ये तो नूर का पहाड़ है। वहां से वो उसका नाम पड़ गया कोहिनूर। तो जब अब बीच में मैं तारीख भी सुना रहा हूं और कुछ अपने मुल्क के बाद सुनाना चाहता हूं, पता नहीं मैं पूरा कर सकूं ना कर सकूं। जो कुछ याददाश्त में, कोई पढ़ के नहीं है, जो कुछ याददाश्त में वो आपसे शेयर कर रहा हूं। वो नादिर शाह ने कहा वो कोहिनूर किधर है, तो पता ही नहीं, सारा खजाना देख लिया, नहीं मिला। फिर उसने मोहम्मद शाह रंगीले के आदमी को पैसे लगाए, कहा जी वो उसके पगड़ी में छुपा हुआ है, यहां रखता है। तो उसने ज़ियाफत की, ज़ियाफत कहने लगा कि मोहम्मद शाह अब तो हम भाई भाई बन चुके हैं, 3 दिन कत्लेआम किया कमबख्त ने दिल्ली में, अब तो हम भाई भाई बन चुके हैं, तो हम ना दस्तार अपनी तब्दील करें, तू मेरा भाई मैं तेरा भाई। अपनी पगड़ी उतार, उसकी पगड़ी उतार के अपने सर पर रख ली, उसकी उतार के उसके बस सर पर रख ली। वो बेचारा ना कहने का ना सुनने का, महकूम बेचारे की क्या ताकत होती, भाई हो गया कोहिनूर। वहां से आया अहमद शाह अब्दाली के पास, अफगानिस्तान से फिर अंग्रेजों ने काबू में किया, फिर उसे मलका विक्टोरिया तक पहुंचाया गया। तो अंग्रेज यहां एंटर हुआ। कब एंटर हुआ? जब हम जवाल का शिकार थे। अब आप हैरान होंगे, हम अपने अल्लाह से इस नेमत के शुक्राने में वो करें जो अल्लाह हमसे चाहता है। हम इस मुल्क को ठीक करें कहां से? तारिक जमील से। यहाँ वो ये कर रहा है, वो ये कर रहा है, वो ये कर रहा है, इसको बंद कर दो। वो देखो की कर गया, वो की कर गया। अंधे हो जाओ, बहरे हो जाओ, गूंगे हो जाओ, अपने ऐब देखो, अपने ऐब सुनो, जमीर की आवाज सुनो, दिल की धड़कनों से उठने वाली बातें सुनो, और फिर कुरान सामने रखो, कुरान पढ़ो। तुम सबसे कहता हूं कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो, ताकि मिंबर पर बैठने वाले का तुम्हें पता हो कि ये हमें पैगाम दे रहा है या आग लगा रहा है, ये हमें नफरतों में धकेल रहा है या मोहब्बत के फूल दे रहा है। और अपने नबी की जिंदगी पढ़ो, अपने नबी की जिंदगी पढ़ो। मैं किसी फिरके का तर्जुमान नहीं हूं, मैं इस्लाम का तर्जुमान हूं, मैं इस्लाम का तर्जुमान हूं। ये भड़कती आग है, इसने सारे खिरमन को जला दिया है। मैं अकेला कहां तक बोलूं और क्या क्या बोलूं, लेकिन मेरे सामने एक वाकया है कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग भड़काई गई तो गिरगिट किरला, बड़ा किरला, उसने आके फूंके मारी, फूंके, और नामुरादा तेरी फूका नाल कड़ी। लेकिन ऐसी नहुसत उसके लिए मुकद्दर में आई कि मेरे नबी ने फरमाया जहां गिरगिट मिले उसे कत्ल किया जाए। गिरगिट ज्यादातर अफ्रीका में बहुत है, हमारे जंगलों में होता है, शहरों में नहीं। कबूतर ने क्या किया, उसने चोंच में पानी भरा और जाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग के ऊपर गिराया। देखो मेरे को बुझनी तो कोई नहीं,
پر میرا نا تلک مجاون آلے آج. تو میرے اللہ نے کبوتر کی ایسی محبت ڈالی لوگوں کے دلوں میں کہ حرمین میں کبوتر کے سوا کوئی پرندہ کوئی. ہزاروں پرندے گنبد خضرا کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, ہزاروں کبوتر بیت اللہ کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, ہزاروں کبوتر مسجد نبوی کا طواف کر رہے ہوتے ہیں, اور ساری دنیا سے آنے والے مسلمان ان کو دانا ڈال رہے ہیں. یہ اس کبوتر کی طفیل ہے جس نے 2 چونچ پانی گرایا تھا. میں کچھ نہیں ہوں, میں ایک کبوتر ہوں جو 2 چونچ پانی گرا رہا ہوں. اس بھڑکتی آگ کو میں نہیں بجھا سکتا, لیکن میں اس آگ کو میں پھونک نہیں مار سکتا. میں پھونک مارنے والوں میں اپنا نام نہیں لکھانا چاہتا. میں اللہ کے رسول کے دربار میں پیش ہو کے کہنا چاہتا ہوں, یا رسول اللہ, میں نے تو آپ کی امت کو جوڑنے کی کوشش کی تھی. یا کسی کے کافر کہنے سے کوئی کافر کوئی تھوڑا ہی ہو جاتا. میرے دیس میں کفر اس طرح فتوے دیتا ہے, کفر کے فتوے ایسے لگتے ہیں اتنے سستے تو آلو نہیں منڈی میں جتنا سستا کفر کا فتوہ ہے. ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے, ایک دوسرے کو سلام نہیں کرتے, مصافحہ نہیں کرتے, جنازے نہیں پڑھتے. ہم 14 اگست منائیں گے کیسے؟ اچھا مسلمان بن کے. اوروں کو نہیں دیکھیں گے, اپنے آپ سے شروع کریں. اپنی تعلیم کو بھی اچھی طرح حاصل کرو, اپنے استادوں کا ادب کرو. ماں باپ زندہ ہیں, ان کے پاؤں پڑ جاؤ. شادی شدہ بیویوں کو عزت دو, احترام دو. شادی کرنا چاہتے ہو ماں باپ کی رائے سے کرو. عشق و معشوقی میں نہ پڑھو, ماں باپ کی رائے سے کرو, اس میں برکت ہوگی. ماں باپ کو ہاتھ جوڑتا ہوں, شادی کے مسئلے میں اولاد کی رائے لو, مسلط نہ کرو. یہ ماں باپ کا ظلم ہے. اگر وہ زبردستی ٹھونس دیں ایتھے ہی کرنی ہے تا کرنی تا سے نہیں کرنی, یہ ماں باپ کا جبر ہے, یہ ماں باپ کی زیادتی ہے, یہ ماں باپ کا ظلم ہے جو خاص طور پہ بچیوں پر حد سے زیادہ ہو رہا ہے. شادی بچی اور بچے کا حق ہے. ماں باپ رائے دیں, ہموار کریں, بیٹا یہاں بہت مناسب ہے, بیٹا یہاں بہت مناسب ہے. لیکن اگر وہ ہاتھ جوڑ کر کہے کہ میں نہیں کرنا چاہتا, پھر تم والدین کو اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں, زبردستی نہ کرنا, یہ تمہاری زیادتی ہوگی. لیکن تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں, اگر والدین زیادتی کریں نا تو سہ جانا. اس کے پیچھے بڑی برکت کے دروازے کھلیں گے, بہت برکت کے دروازے کھلیں گے, بہت برکت کے دروازے کھلیں گے. کورٹ میرج کے چکر میں نہ پڑنا, بہت بے برکتی ہوتی ہے. زندگی تلخ ہو جاتی ہے, زندگی ویران ہو جاتی ہے. اپنے جذبات کو قربان کرنا. جب تم اللہ اپنے ماں باپ کے لیے کوئی جذبہ قربان کرو گے, اللہ وہاں سے تمہارے لیے دروازے کھولے گا عزت کے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے, تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. یہ چند روزہ زندگی گزر جائے گی, آنے والا دن بہت لمبا ہے اور آنے والی زندگی لامحدود ہے. تو بھائی ہم اپنے دیش کو حسین بنائیں, محبت کے ساتھ. نفرت چھوڑ دو, بغض چھوڑ دو, عداوت چھوڑ دو, لڑنا چھوڑ دو. آپس میں الفت و محبت سے رہنا سیکھو, معاف کرنا سیکھو, درگزر کرنا سیکھو. مالداروں سے کہتا ہوں ٹیکس کی چوری نہ کرو, حکمرانوں سے کہتا ہوں ظالمانہ ٹیکس نہ لگاؤ, اپنی عیاشیاں کم کرو. ٹیکس نہ بڑھاؤ, اپنی عیاشی کم کرو. ہمارے ہاں لوگ ٹیکس چراتے ہیں, انکم ٹیکس والے اور یہ مالدار آپس میں مل کے کچھ پیسے انکم ٹیکس والے کی جیب, کچھ اس کی جیب میں, تھوڑے سے پیسے حکومت کے. میں کہتا ہوں دے دو, جتنا ٹیکس مانگتے ہیں دے دو. اگر یہ ظلم ہے تو تمہارا صدقہ ہو کے قبول ہو جائے گا. چوری نہ کرو, کہ جھوٹ سے جان بچانا تو جائز ہے, مال بچانا کہتے ہوں کہ میں مفتی نہیں ہوں, لیکن میرا ضمیر کہتا ہے کہ پیسہ بچانے کے لیے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. خاص طور پر جب حکومت کے خزانے میں جا رہا ہو, آگے حکومت اس کو عیاشی میں اڑا دے یا تمہارے کام میں لگا دے, لیکن یہ چوری نہ کرنا. پیسے کے لیے جھوٹ نہ بولنا. جان بچانے کے لیے ٹھیک ہے آدمی جھوٹ بول سکتا ہے, لیکن مال کے لیے جھوٹ بولے ہوئے 4 پیسے اور بچا لوں یہ نہ کرو. اور حکمرانوں سے کہتا ہوں کیسے ظالمانہ ٹیکس نہ لگاؤ کہ تمہاری ایک دن کے عیاشیوں پر ہزاروں خاندان پل سکتے ہیں. مقروض خاندان کے عیاش حکمران. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قحط آیا, گوشت کھانا چھوڑ دی. جب تک قحط دور نہیں ہوا بوٹی کو ہاتھ نہیں لگایا کہ کیا میری ساری رعایا گوشت کھا سکتی. جب تک قحط دور نہیں ہوا. میں نہیں کہتا تم عمر بن جاؤ گے, چونکہ ہم جیسے عوام, جیسی راجا جیسی پرجا ویسا راجا, جیسے ہم ویسے ہمارے حکمران. مامون رشید سے کسی نے کہا تو ایڈا بڑا بڑا من ہے بادشاہ. میں نہیں, عمر کیڈا بڑا بادشاہ تھے, کیڈا زبردست خلیفہ گزریا ہے. وہ بڑا سمجھدار تھا, کہنے لگا عمر کے عوام تھے ابو ہریرہ اور میرے عوام ہو تم. اگر میں بن گیا نا عمر تو تم تو مجھے پاگل سمجھ کے باہر نکال دو گے. پہلے تسی ابو ہریرہ بنو پھر میں عمر بن جانا. ہوں تسی تو رہو میں بدماش تو میں آخو میں عمر بن جانا. ہمارے سارے تاجر جھوٹے ہوں, سارا بازار جھوٹ پر ہو, خیانت پر ہو, اور حکمران وہ کیسے آ جائیں گے دیانت پر.
تو میں سارے طبقات سے کہتا ہوں کہ آؤ بھائی ہم دیس بنائیں، اپنی ذات سے شروع، اپنی ذات سے، تو انشاءاللہ یہ پھلے گا پھولے گا، اللہ کو منظور ہوگا، ہم اپنی زندگی میں دیکھ لیں گے، نہیں منظور ہوا تو اللہ قبروں میں دکھا دے گا۔ نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ سارے نیت کرتے ہو نا؟ اور آخر میں ایک بات سب سے کہتا ہوں کہ تم سب ہمارے بچے اولاد ہو، آؤ یہاں سے توبہ کر کے اٹھیں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ آپ سارے توبہ کی نیت کر لو، ٹھیک ہے؟ کرتے ہو توبہ؟ کہو میرے ساتھ، یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ۔ ماشاءاللہ، اب مبارک ہو، آپ کے کبیرہ گناہ معاف ہو گئے، آئندہ کوئی کرو گے تو پوچھا جائے گا۔